اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. ہر کوئی ہے آپ کے دیدار کو ترسا ہوا. ہر کوئی ہے آپ کے دیدار کو ترسا ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. دیکھتا رہتا ہوں ہاتھوں کی لکیریں رات دن. دیکھتا رہتا ہوں ہاتھوں کی لکیریں رات دن. آپ کا دیدار ہو شاید کہیں لکھا ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. سن رہا ہوں آئیں گے عباس بھی ساتھ آپ کے. سن رہا ہوں آئیں گے عباس بھی ساتھ آپ کے. ارے کب سے ہے میرا تصور بس وہیں ٹھہرا ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. آئیے اور کن بائزنی کہہ کے زندہ کیجئے. آئیے اور کن بائزنی کہہ کے زندہ کیجئے. منتظر ہوں زندگی کی قبر میں سویا ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. وہ مجسم منتظر اور میں ادھورا انتظار. وہ مجسم منتظر اور میں ادھورا انتظار. الاجل کہتے ہوئے میں یوں بھی شرمندہ ہوا. میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا. از محمد تا محمد دستخط سب نے کیے. از محمد تا محمد دستخط سب نے کیے. سارے گھر کے فیصلے سے فیصلہ
हुर का हुआ मैं हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ मैं हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ हर कोई है आपके दीदार को तरसा हुआ मैं हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम।